پانچ وقت کلمہ. یسو سلیم سلیمی راستے کی ظلم بھری مسافت کی وجہ سے نہایت تھکا ہوا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ سلیم پر گاڑے جانے کی وجہ سے اس کی جان بے حد دکھی ہوئی, لیکن پھر بھی اس نے باپ کی مرضی کو پورا کرتے ہوئے یہ پیالہ پینے سے گریز نہ کیا اور اس نے کہا, میں پیاسا ہوں پیاسا ہوں پیاسا Oh,